हम न्यूज वर्ल्ड में खुशामदीद। मैं हूं वकास किश्वर। सबसे पहले हेडलाइंस। इसराइल ने गजा में अलमनाक दास्तान रकम कर दी। वहशियाना बमबारी से रोजाना सैकड़ों शहादतें मुसलसल 18 रोज से जारी हमलों में शहादा की तादाद 3000 के करीब पहुंच गई। तबाहशुदा इमारतों के मलबे से 1000 से ज्यादा अफराद की तलाश। मगरबी किनारे पर भी दर्जनों अफराद शहीद, 100 से ज्यादा फलस्तीनी गिरफ्तार। मिस्र से गजा जाने वाले रफा क्रॉसिंग पर भी बमबारी। गजा में भूखों अफलास के डेरे, लाखों फलस्तीनी खुराक और पानी की किल्लत का शिकार। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गजा में एक दिन की खुराक और पीने का पानी बाकी रह गया। 10 लाख बेघर फलस्तीनियों को फौरी मदद की जरूरत है। आर्मी चीफ ने कहा, फलस्तीनी अवाम को पाकिस्तानी कौम की मुकम्मल सिफारती, अखलाकी और सियासी हिमायत हासिल है। मसला फ़लस्तीन के पायदार हल, इनकी सरजमीन और मुसलमानों के मुकद्दस मकामात पर गैर कानूनी कब्जे के खात्मे के लिए अपने भाइयों के असूली मौक़िफ़ की हिमायत जारी रखेंगे। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का गजा इसराइल जंग पर तशवीश का इजहार। इसराइल के ताकत के इस्तेमाल से मासूम शहरियों के जानी नुकसान पर भी तशवीश। चीनी सदर का आलमी रहनुमाओं के एजाज में अशाया। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की शिरकत। शी जिनपिंग ने अनवारुल हक काकड़ का इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं ने मुसाफा किया। आलमी रहनुमाओं का ग्रुप फोटो भी बनाया गया। निगरान वजीर आजम ने आलमी रहनुमाओं से गैर रस्मी मुलाकातें भी की। बीजिंग में 2 रोजा बैलेट एंड रोड फोरम आज से शुरू होगा। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ समेत 130 ममालिक के नुमाइंदे शिरकत करेंगे। निगरान वजीर आजम ने कहा, पाकिस्तान किसी को भी चीन के साथ गहरे दोस्ताना ताल्लुक को मुतासिर करने की इजाजत नहीं देगा। सी पैक दोनों ममालिक के बढ़ते इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात की अलामत है। फलस्तीनियों पर इसराइली बमबारी से यरगमाली भी हलाक। हमास के मुताबिक गजा में 250 इसराइली और गैर मुल्की यरगमाली हैं। यरगमालियों को इसराइली जेलों से फलस्तीनियों की रिहाई के बदले रिहा किया जाएगा। हमास का गजा में संगीन इंसानी बहरान पर इजहार तशवीश। कहा, सरहदें बंद है, पानी, बिजली और खुराक की किल्लत है। ईरान ने इसराइल के खिलाफ कार्रवाई की वार्निंग दे दी। सुप्रीम लीडर ने कहा, इसराइल को अपने जुराइम की सजा मिलनी चाहिए। गजा पर हमले जारी रहे तो मुजामती फोर्सेस को कोई नहीं रोक सकेगा। कनाडा और जापान का गजा में पानी, खुराक और फ्यूल की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा। जापान का गजा के लिए $10 मिलियन इमदाद का भी ऐलान। पाकिस्तान का गजा में इमदादी सामान भेजवाने का फैसला। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, गजा के मजलूम अवाम को इंसानी इमदाद की फौरी जरूरत है। पाकिस्तान फलस्तीनी बहन भाइयों के दुखों को कम करने के लिए इमदाद भेजेगा। निगरान वजीर खारजा कल जद्दा में OIC के हंगामी इजलास में शिरकत की। गजा की सूरत हाल पर पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात पेश होंगे। इलेक्शन करवाए और बॉडी का क्या अमल में आ सके। पाकिस्तान ने फीफा वर्ल्ड कप क्वालिफायर जीत लिया। पाकिस्तान ने कंबोडिया को 1-0 से शिकस्त दे दी। मैच का वाहिद गोल हारून हामिद ने 67वें मिनट में स्कोर किया। दूसरे हाफ में शेख दोस्त इंजरी का शिकार हुए। पाकिस्तान ने फीफा क्वालिफाइंग के दूसरे राउंड में जगह बना ली।
पाकिस्तानी शाहीकीन को भारतीय वीजे जारी न होने पर पीसीबी का आईसीसी से एहतजाज। क्रिकेट बोर्ड ने पाक भारत मैच के दौरान पाकिस्तानी शाहीकीन की अदम मौजूदगी पर एहतजाज किया। मैच के दौरान पाकिस्तानी खिलाड़ियों के खिलाफ नारेबाजी पर भी एहतजाज रिकॉर्ड कराया। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के पास पाकिस्तान छोड़ने के लिए 14 दिन बाकी। 1 नवंबर से गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ कार्रवाई होगी। दुबई में दुनिया की सबसे बड़ी आईटी और टेलीकॉम सेक्टर की सालाना नुमाइश। 5 रोजा टेक शो में पाकिस्तान की जबरदस्त नुमाइंदगी। 27 से ज्यादा पाकिस्तानी कंपनियां और स्टार्ट अप्स एक्सपो में शिरकत। मसनूई जहानत पर चलने वाली मशीनों ने शुरा को हैरत में डाल दिया। Cristiano Ronaldo, no problem. Joao Felix, he's poked it through for Ronaldo, who dinks it beautifully into the net. Lovely from Bruno Fernandes, who makes it 3. फुटबॉल यूरोपियन चैंपियनशिप के क्वालिफाइंग राउंड में पुर्तगाल का पंजा हरीफ टीम को 5-0 से धूल चटा दी। अमरीकी सदर की हटदर्मी गजा के अस्पताल पर हमले की जिम्मेदारी फलस्तीन पर डाल दी। जो बाइडेन की इसराइल में वज़ीर आज़म नेतन्याहू से मुलाकात, कहा ऐसा लगता है धमाका दूसरी जानिब से किया गया, इसराइल ने नहीं किया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन का फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास से टेलीफोनिक राब्ता। गजा अस्पताल हमले में हलाकतों पर इजहार अफसोस। इसराइली मुजालिम पर बरतानिया, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी भी बोल पड़े। फ्रांसीसी सदर ने कहा अस्पताल और आम शहरियों पर हमले का कोई जवाब नहीं। जर्मन चांसलर बोले अस्पताल पर हमले की तस्वीर देखकर दहशत ज़दा रह गया। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने अस्पताल पर हमला खौफनाक करार दे दिया। चीन का फौरी जंग बंदी का मुतालबा। सदर प्यूटन ने अस्पताल पर बमबारी खौफनाक तबाही करार दी। अक़वाम मुत्तहिदा का बैनुल-अक़वामी कानून का पासदारी का मुतालबा। फ़लस्तीन की सूरत हाल पर सऊदी अरब में इस्लामिक ताउन तंजीम का इजला। OIC सेक्रेटरी जनरल ने इसराइली हमले जंगी जराइम करार दिए। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान ने कहा गजा में फौरी जंग बंदी का ऐलान किया जाए। निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी बोले अक़वाम मुत्तहिदा मसला फ़लस्तीन को फौरी हल करे। पाकिस्तान की आलमी बरादरी से गजा में जंग बंदी के लिए इसराइल पर जोर डालने की अपील। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा आलमी बरादरी ज़िम्मेदारों का एहतसाब करे। अस्पताल को निशाना बनाना गैर इंसानी फेल है। आलमी इंसानी कवानीन अस्पतालों और अमले को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करते हैं। UN सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात में कहा आलमी बरादरी इसराइल को रोके। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा पाकिस्तानी अवाम फ़लस्तीनी बहन भाइयों के साथ है। जब तक पाकिस्तान है फ़लस्तीन के अवाम अकेले नहीं हो सकते। फ़लस्तीन के अवाम और पीपल्स पार्टी का पुराना रिश्ता है। निगरान वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा फ़लस्तीन के लिए आवाज़ बुलंद करें। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के पास पाकिस्तान छोड़ने के लिए 13 दिन बाकी। 1 नवंबर से गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ कार्रवाई होगी। निगरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा आज़म खान ने कहा गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की 31 अक्टूबर से पहले वापस चले जाएं। रज़ाकाराना तौर पर वापस जाने वालों को तमाम सहूलियात फराहम करेंगे। निगरान वज़ीर आज़म की UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस काज़ाकिस्तान के सदर समेत मुख्तलिफ रहनुमाओं से मुलाकातें। एंटोनियो गुतेरेस से सलाम व ताज़ीम की मदद व बहाली में दिलचस्पी पर इजहार तशक्कुर। काज़ाकिस्तान के सदर से तजारत और तवानाई सेक्टर में ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत। अनवारुल हक काकड़ से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के रहनुमा लीजी की भी मुलाकात। पाकिस्तान और चीन के ML1 मंसूबे के मुआहदे पर दस्तखत। सेक्रेटरी रेलवेज ने कहा ML1 स्ट्रेटेजिक मंसूबा है। मुआहदे से पाकिस्तान का पूरा ट्रांसपोर्टेशन निज़ाम तब्दील हो जाएगा। मलाला यूसुफजई की गजा के अस्पताल पर इसराइली हमले की मजम्मत। गजा के लिए $3 लाख इमदाद का ऐलान कर दिया। कहा गजा में अस्पताल पर बमबारी देखकर खौफजदा हूँ। इसराइली हुकूमत गजा में इंसानी इमदाद की इजाज़त दे।
پاکستان علماء کونسل کا جمعے کو یوم شہداء فلسطین منانے کا اعلان. حافظ طاہر اشرفی نے کہا غزہ 16 سال سے جیل بنا ہوا ہے, بچے ادویات سے محروم ہیں, مظلوم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں, اپیل ہے مسلم امہ فلسطین کا ساتھ دے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد, اب دیکھتے رہیے ہم نیوز ورلڈ. ویکلی راؤنڈ اپ میں خوش آمدید. میں ہوں وکاس کشور. ہیڈ لائنز اب جان چکے ہیں. ویکلی راؤنڈ اپ کا آغاز سب سے پہلے اس خبر سے کہ اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی پر اختلاف پر امریکی محکمہ خارجہ کے ڈائریکٹر مستعفی ہو گئے. جوش پال امریکی محکمہ خارجہ کے اتحادیوں کو اسلحے کی منتقلی کی ذمہ داری ایجنسی میں کام کرتے تھے. جوش پال نے اسرائیل کو ہتھیاروں کی منتقلی میں تیزی لانے کے فیصلے سے اختلافات کیا تھا. سوشل میڈیا پوسٹ پر انہوں نے کہا ایسی پالیسی کو حمایت پہ کام نہیں کر سکتا جن میں تنازع کے ایک فریق کو مزید ہتھیار فراہم کرنا شامل ہے. غزہ میں زندگی موت کے دہانے پر 18 روز سے جاری جنگ میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 4137 ہو گئی. شہید ہونے والوں میں 11 صحافی, 1600 سے زائد بچے اور 1400 سے زائد خواتین شامل ہیں. چرچ حملے میں 18 افراد مارے گئے. خان یونس میں اسرائیلی حملوں سے 21 افراد شہید ہوئے. نور شمس میں شہداء کی تعداد 13 ہو گئی. مغربی پٹی پر بھی اسرائیلی جارحیت سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 81 ہو گئی. 1300 سے زائد زخمی جبکہ 860 سے زائد اسرائیلی فورسز کی حراست میں ہیں. اسرائیلی بربریت کے خلاف مظلوم فلسطینیوں کے حق میں آواز بلند کرنے پر فرانسیسی حکومت اپنے ہی لیجنڈری فٹ بالر کے خلاف میدان میں آ گئی. فرانسیسی وزیر داخلہ نے سعودی کلب الاتحاد فٹ بالر کریم بینزیما پر اخوان المسلمین سے تعلق کا الزام عائد کیا اور شہریت منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا. ایک فرانسیسی قانون ساز نے بینزیما سے بیلن ڈی اور ایوارڈ واپس لینے کی بھی دھمکی دے دی. دوسری جانب جرمن فٹ بال لیگ کی ٹیم مائنز نے ڈچ پلیئر انوار اللغاری کو فلسطین کے حق میں پوسٹ کرنے پر معطل کر دیا. بائرن میونخ کے لیے کھیلنے والے مراکش کے پلیئر نوسیر مازورائی کو بھی غزہ کے حق میں پوسٹ کرنے کے بعد ٹیم کے ساتھ ٹریننگ کرتے نہیں دیکھا گیا. پریمیئر لیگ میں لیورپول اور مصر کے سٹار پلیئر محمد صلاح نے غزہ میں انسانی امداد کی اجازت اور قتل عام کے خاتمے کا مطالبہ کیا ہے. کینیڈا کے شہر برامپٹن میں شیکسپیئر کا مشہور زمانہ ڈرامہ ہیملیٹ کو سٹیج پر پلے کرنے کا باقاعدہ آغاز ہو گیا. اس موقع پر برامپٹن شہر کے میئر پیٹر براؤن نے حاضرین مجلس سے خطاب کیا. اس کے علاوہ ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کرنے والے پاکستانی سپر سٹار احد رضا میر نے بھی حاضرین سے مختصر خطاب کیا. اس افتتاحی تقریب میں حاضرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی. نوجوان لڑکے اور لڑکیوں نے سپر سٹار احد رضا میر کے ساتھ سیلفیاں بنوائی. پہلے دن کے اختتام پر حاضرین نے ڈرامے کی پوری کاسٹ کو زبردست خراج تحسین پیش کیا. شیکسپیئر کا یہ سٹیج ڈرامہ 12 سے 18 اکتوبر تک برامپٹن شہر تھیٹر روز میں جاری رہا. کینیڈا کے شہر برامپٹن میں ہم ٹی وی کے تعاون سے مقامی بینکویٹ ہال میں انٹرنیشنل فیشن فیسٹیول انعقاد کیا گیا. پاکستان سے آئے ہوئے معروف فیشن ڈیزائنر نومی انصاری کے علاوہ کینیڈا کے مقامی فیشن ڈیزائنر نے بھی شرکت کی. اس موقع پر بینکویٹ ہال کو خوبصورتی کے ساتھ آراستہ کیا گیا ہے. مختلف ڈیزائنرز کے ملبوسات زیب تن کر کے ماڈلز نے کھچا کھچ بھرے ہوئے ہال میں کیٹ واک کی. اس موقع پر امام دین شہر, اراکین پارلیمنٹ اور ساؤتھ ایشین کمیونٹی بھی مشہور مقبول برامپٹن شہر کے میئر پیٹر براؤن نے نہ صرف شرکت کی بلکہ انہوں نے پاکستانی کپڑے پہن کر کیٹ واک بھی کی. فیشن شو روح رواں, عمر قمر اور ان پارٹنر میاں ندیم نے ہم ٹی وی نیٹ ورک اور تمام سپانسرز کا شکریہ ادا کیا. کینیڈا کے فلاحی ادارے مسلم ویلفیئر ایسوسی ایشن نے اپنے ادارے کے 30 سال مکمل ہونے پر ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا. اس تقریب میں سینٹ آف کینیڈا کی پاکستانی نژاد رکن محترمہ سلمہ عطا اللہ جان اور ٹورانٹو کی میئر اولیویا چاؤ نے شرکت کی. اس موقع پر ادارے کے سربراہ محمد اقبال علی اور جنرل مینیجر محمد ریحان نے خطاب کیا اور اراکین پارلیمنٹ, سپانسرز اور معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. کینیڈا کے دورے پر آئے ہوئے بھارت کے معروف گلوکار سلمان علی ٹورانٹو کے مقامی خال میں بروز ہفتہ 21 اکتوبر اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے. ایک میڈیا بریفنگ کے دوران شو کی آرگنائزر محترمہ انجم قریشی نے ہم نیوز کے نمائندے سے خصوصی بات چیت کی اور شو کی تفصیلات فراہم کی.
پاک امریکہ سائنس اور ٹیکنالوجی تعاون معاہدے کی اکتوبر 2028 تک تجدید۔ واشنگٹن ڈی سی 17 اکتوبر 2023۔ پاک امریکہ دو طرفہ تعلقات کے حوالے سے ایک اہم پیش رفت میں آج دونوں ممالک کے درمیان سائنس اور ٹیکنالوجی کے تعاون کے معاہدے میں مزید 5 سال کے لیے توسیع کر دی گئی ہے۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر مسعود خان اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ بیورو آف اوشنز اینڈ انٹرنیشنل انوائرمنٹل اینڈ سائنٹیفک افیئرز نے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کارپوریشن کے ڈائریکٹر جسٹن ڈونوون نے تقریب میں شرکت کی۔ حکومت پاکستان کی جانب سے فورن سروس کے افسر محمد سعد احمد اور امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے مشل شیکر نے اس حوالے سے دستاویزات کا تبادلہ کیا۔ معاہدے کے مقاصد میں فریقین کی سائنسی، تکنیکی اور انجینئرنگ کی صلاحیتوں کو مضبوط بنانا، دونوں ممالک کی سائنسی اور تکنیکی برادریوں کے درمیان تعلقات کو وسعت دینا اور پرامن مقاصد کے لیے سائنس اور تکنیکی تعاون کو فروغ دینا ہے۔ معاہدے کے تحت دونوں فریق سائنسی اور تکنیکی معاملات کے تبادلے کے ذریعے تعاون کریں گے۔ علاوہ ازیں معاہدے میں سائنسدانوں اور تکنیکی ماہرین کا تبادلہ، مشترکہ سیمینارز اور اجلاس کا انعقاد، سائنسدانوں اور تکنیکی ماہرین کی تربیت، مشترکہ تحقیقی منصوبوں کا انعقاد، سائنس، ٹیکنالوجی اور انجینئرنگ سے متعلق تعلیمی تبادلے، سائنس پر مبنی پبلک ٹرانسپورٹ پارٹنرشپ کا قیام اور سائنس اور تکنیکی تعاون کا فروغ شامل ہے۔ حکومت اسلامی جمہوریہ پاکستان اور ریاستہائے متحدہ امریکہ کے درمیان سائنس اور ٹیکنالوجی کے تعاون کے معاہدے پر 25 جون 2023 کو دستخط ہوئے تھے اور اس کے بعد ہر 5 سال بعد اس میں توسیع کی جاتی رہی۔ معاہدے میں توسیع کا غیر مقدم کرتے ہوئے سفیر مسعود خان نے کہا کہ یہ معاہدہ دونوں ممالک کے سائنسدانوں، انجینئرز اور ٹیکنالوجی ماہرین کے درمیان تعاون کو فروغ دینے کے لیے ایک فریم ورک کے طور پر مددگار ہوگا تاکہ موسمیاتی تبدیلی، توانائی، زراعت اور آئی ٹی سے متعلق چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کیا جا سکے۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کیا کہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں دو طرفہ تعاون کا ماحول دونوں ممالک کے درمیان سائنس اور ٹیکنالوجی میں مضبوط شراکت قائم کرنے کے لیے جامع مذاکرات ڈائیلاگ کی راہ ہموار کرے گا۔ جدہ پاکستان کونسلیٹ جدہ میں نئے تعینات ہونے والے پریس کونسلر محمد عرفان چودھری سے پاک میڈیا جرنلسٹ فورم کے عہدیداران کی تعارفی ملاقات، ایک دوسرے سے باہمی رابطے بڑھا کر کمیونٹی اور پاک سعودی دوستی کو مزید مضبوط کرنے کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ چیئرمین پاک میڈیا جرنلسٹ فورم چودھری نور الحسن گجر کی سربراہی میں پاک میڈیا جرنلسٹ فورم کے عہدیداران صدر فہد رفیق کھوکھر، سینئر نائب صدر حسن بٹ، جوائنٹ سیکریٹری ثاقب احسان مغل اور دیگر کی پاکستان کونسلر جدہ میں نئے تعینات ہونے والے پریس کونسلر محمد عرفان سے تعارفی ملاقات ہوئی، جس میں تمام عہدیداران نے عرفان چودھری کو جدہ میں تعینات ہونے پر مبارکباد دیتے ہوئے پاک سعودی تعلقات کو مزید بڑھانے اور مشترکہ طور پر صحافتی امور پر مل کر کام کرنے کی یقین دہانی کروائی، جس پر محمد عرفان چودھری نے سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ہم مل کر ذرائع ابلاغ درستگی اور حقائق کی جانچ کے لیے کام کریں گے، جس میں سینئر صحافیوں اور قومی چیلنجز کے نمائندگان کا ساتھ ایک ضروری امر ہے اور باضابطہ اصولوں پر عمل درآمد کرنے کے لیے تجربہ کار صحافیوں کی رہنمائی اور ہماری ہدایات کے مسودے پر اجتماعی طور پر کام کیا جائے گا۔ جدہ مسئلہ فلسطین کے حوالے سے اسلامی تعاون تنظیم OIC کا غیر معمولی اجلاس شروع ہو گیا۔ اجلاس میں اسرائیل کو فلسطین میں جاری ہت کے خلاف تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے۔ اجلاس میں ایگزیکٹو کمیٹی ممالک کے وزرائے خارجہ شرکت کر رہے ہیں۔ پاکستان کی نمائندگی وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی کر رہے ہیں۔ ویکلی راؤنڈ اپ سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے ہم نیوز ورلڈ۔